إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدن، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وقال تعالى في نفس السورة: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. حاضرين جمعة، پردہ نشین خواتین ملت، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے پیوستہ جمعہ کا تتمہ لے کر حاضر ہوا ہوں. پیوستہ جمعہ ہم نے سورۃ الکہف، اس کے دروس اور عبرتیں کیا کیا ہیں، اس سلسلے میں چند باتیں معلوم کیے. اسی سلسلے کا یہ تتمہ ہے، کمپلیشن ہے. سورۃ الکہف کی فضیلت اہمیت ہم اور آپ جانتے ہیں، گزشتہ بار معلوم کیے. اس میں پانچ اہم واقعات ہیں، ان واقعات کی روشنی میں چند باتیں ہمیں عرض کرنا ہیں. سب سے پہلا واقعہ جس کو کہ اللہ تعالیٰ نے اصحاب الکہف والرقیم کہا، اور ان کے واقعے کے مناسبت سے ہی اس سورت کا نام رکھا گیا سورۃ الکہف. اللہ تعالیٰ نے اس سورت کے آیت نمبر 9 سے لے کر آگے تک بیان فرمایا: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. کیا تم نے یہ گمان کیا ہے، کیا تم نے یہ سوچا نہیں ہے کہ یقینا کہف اور رقیم والے، اصحاب الكهف والرقيم، اصحاب کہف اور رقیم، یہ لوگ كانوا من آياتنا عجبا، اللہ تعالیٰ کے عجیب ترین نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. اور جب وہ لوگ غار میں جا کر پناہ گزی ہوئے تو انہوں نے کیا کہا؟ اِذْ اَوَلْ فِتْيَةُ إِلَى الْكَهْفِ، جب یہ نوجوان
کہف میں جا کر غار میں جا کر کیو میں جا کر پناہ گزی ہوئے تو انہوں نے سب سے پہلے اللہ پر توکل کیا بھروسہ کیا اللہ تعالیٰ سے دعائیں کی کہا فقالوا ربنا اے ہمارے پروردگار آتنا تو ہمیں عطا فرما من لدن کا اپنی طرف سے خصوصیت کے ساتھ تو ہمیں عطا فرما رحمہ رحمت عطا فرما اللہ کی رحمت مل جائے وہ کامیاب ہو جائیں وَحَيِّئِ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا اور ہمارے معاملات میں رشد و ہدایت ہمیں عطا فرما سمجھداری سمجھ بوجھ عطا فرمانا اہل علم نے لکھا ہے کسی کو کسی معاملے میں کنفیوژن ہو رہا ہے ایک تو اس کو استخارہ کب کرنا ہے جب پکا ارادہ کر لیں اور کنفیوژن جب ہو تو اس وقت اس کو یہ دعا کثرت سے پڑھنا چاہیے ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشدا اے اللہ تعالیٰ تو ہمیں اپنے معاملات میں رشد و ہدایت سمجھ بوجھ کو عنایت فرما عطا فرما ہماری سمجھ میں کوتاہی غلطی ہو سکتی ہے اللہ تو ہمیں رشد و ہدایت عطا فرما تو دیکھیے یہ لوگ ظاہری اسباب کے ساتھ ساتھ باطنی اسباب کو بھی اختیار کیے ہیں ظاہری اسباب جاتے جاتے یہ لوگ کچھ سکے بھی لے کر گئے پیسے بھی لے کر گئے کتے کو بھی ساتھ میں لیے حفاظت کے طور پر اور اللہ سے دعا بھی کر رہے ہیں یہی مومن کا طریقہ ہوتا ہے وہ اسباب کے ساتھ ساتھ اللہ پر توکل بھی کرتا ہے ظاہری اور باطنی دونوں طرح کے اسباب کو وہ اختیار کرتا ہے یہی آئین تقدیر ہے اسی کو تقدیر کہا جاتا ہے تدبیر کے ذرے ذرے سے تقدیر درخشاں ہوتی ہے جب کوشش انسان ہوتی ہے قدرت بھی مہرباں ہوتی ہے تو ہمیں تدبیر بھی کرنا ہے اور اللہ پر توکل اور بھروسہ بھی کرنا ہے حاضرین اس واقعے میں سب سے پہلا پیغام ہے نوجوانوں کے نام نوجوانوں کے نام اذ اول فتیہ تو الی الکہف یاد کرو اس وقت کو جبکہ چند نوجوانوں نے یہ کارنامہ انجام دیا ہے اور آگے بھی اللہ تعالیٰ نے یہی لفظ کہا کہ وہ فتیہ چند نوجوان ہی تھے انہم فتیہ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا وہ چند نوجوان ہی تھے جو اللہ پر ایمان لے کر آئے توحید کے پروانے تھے عقیدے کے متوالے تھے سنت رسول کے شہدائی تھے ایسے نوجوان تھے جنہوں نے اپنی جسم و جان پر اخلاق و کردار پر حرف آنے نہیں دیا ہے چھوڑ دیا زمین کو چھوڑ دیا گھر بار کو چھوڑ دیا وطن عزیز کو چھوڑ دیا زمین و جائیداد کو کیب میں جا کر غار میں جا کر پناہ گزی ہوئی اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے اپنے اعمال کی حفاظت کے لیے نوجوانوں آج دین کے بدلے میں دنیا کا سودا کیا جا رہا ہے آج کتنے جو نوجوان لڑکے ہیں لڑکیاں ہیں دنیاوی مفاد کے لیے دنیاوی فائدے کے لیے دنیا کے حصول کے لیے دوست و احباب کے لیے دنیا کی رنگینی اور رانائیوں کے لیے کیا کیا کر رہے ہیں دین کو ختم کر رہے ہیں عقیدے کو پامال کر رہے ہیں توحید سنت رسول کا نام و نشان تک نہیں ہے اور حالت یہ ہو چکی ہے وزا میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود یہ مسلمان ہیں یہاں آپ نوجوان رکھ لیجی یہ نوجوان ہیں جنہیں دیکھ کر شرمائے یہود سودا مت کرو دین کا سودا مت کیا کرو ان واقعات سے عبرت حاصل کیا کرو اور غلط قدم بھی مت اٹھایا کرو انہوں نے دیکھو جب دیکھے کہ ظالم بادشاہ ہے حکمران ہے آب و تاب کے ساتھ ہیں سارے اسباب اختیار اس کے پاس ہیں ہم کمزور ہیں کم ہیں نہتے ہیں اب ان سے ٹکر نہیں لینا ہے اپنے ایمان کی حفاظت کرنا ہے یہ پیغام ہے میرے بھائیوں اور اس کے بعد یہ پیغام دیتے ہوئے کہا کہ دیکھو اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا یہ روئے زمین پر جو کچھ ہم نے بنایا ہے یہ دنیا کی رنگینیاں یہ دنیا کی رانائیاں یہ دنیا کی چمک یہ دنیا کی دمک یہ دنیا کی ہری بھری یہ دنیا کی ہریالیاں یہ دنیا کی شادابی یہ دنیا کی چمک دمک یاد رکھو ہم نے اس لیے بنایا ہے اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا ہم نے روئے زمین پر جو کچھ بنایا ہے یہ زینت کے طور پر کیوں لِنَبْلُوَاهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا
ہم تمہاری آزمائش کرنا چاہتے ہیں کہ اعمال کے اعتبار سے کون اچھے ہیں. دنیا کی چمک دمک میں پڑے گئے, دنیا کی رنگینیوں میں چلے گئے اور اچھل گئے پسل گئے, یا تم استقامت دکھائے ہیں, ڈٹے ہو جمے ہو دین پر ایمان پر استقامت پر سنت پر. یہ پیغام ہے میرے بھائیو, پہلا پیغام یہ رہا. اور یہ قوم کے نوجوان عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں, عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں, نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں. یاد رکھو, لیکن افسوس کے ساتھ شاعر یہ کہتا ہے, تیرے صوفے ہیں افرنگی, تیرے قالین ایرانی, لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تناسانی. لیکن یہ جوان آج تناسانی میں ہے, اس کے تن اور جسم کو سوارنے میں لگا ہوا ہے, اس کے پاس وہ عقابی روح نہیں ہے, وہ فیلکن کی طرح, وہ شاہین کی طرح تجسس بھی نہیں ہے, اور وہ چیتے کی طرح جگر بھی اس کے پاس نہیں ہے. میرے محترم دوست بزرگو بھائی اور نوجوانوں, تمہیں یہ پیغام دیا گیا اس واقعے کے ذریعے سے. آگے بڑھیں, پھر اس کے بعد دیکھو, اتنے سال غار میں رہنے کے بعد 903 سال رہیں, اللہ نے عجیب طریقے سے ان کی حفاظت فرمائی ہے. تو اللہ کے نیکوکار بندوں کو اللہ ضائع نہیں کرتا ہے, اللہ حفاظت فرماتا ہے. پھر اس کے بعد جب وہ 309 سال کے بعد اٹھے, اٹھنے کے بعد دیکھو, حلال خوری, حلال کمائی, حلال کھانے کی فکر دیکھو, بھوک لگی اٹھتے ہی. اور اس کے بعد کہا کہ ہم کتنے سال رہیں, تو غائب کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے. یہ اللہ کے اتنے بڑے ولی ہے, ان کو پتا نہیں ہے کتنے سال یہاں رہے ہیں, ہے کہ نہیں. کہا کہ دیکھو یہ سکے جو ہم لے کر آئے تھے, لے کر جاؤ. اور جاتے ہوئے یاد رکھنا کیا کہا, فَلْيَنْدُرْ أَيُّهَا أَزْكَى طُعَامًا, غور سے دیکھنا کہ کون حلال کھانے والا ہے, حلال کمائی کون سی ہے, حلال غذا کون سی ہے. اللہ اکبر, اتنے بھوک کے حالت میں بھی حلال کھوری, حلال کی تلاش و جستجو دیکھو. آج نوجوانوں میں وہ بات ہے حلال حلال, کیونکہ حلال یہ بہت اہم چیز ہے میرے بھائیو. اس کے بعد آگے ان لوگوں نے حکمت عملی بھی اختیار کی, کہا کہ دیکھو جاتے ہوئے چھپتے چھپاتے جانا, ذرا احتیاط کرنا, کیوں کوئی محسوس نہ کرنے. وَلِيَتَلَطَّفْ وَلَا يُشْعِرَنَّ بِكُمْ أَحَدًا, کوئی محسوس نہ کر لے, ذرا چھپتے چھپاتے جاؤ. یہ احتیاط حکمت عملی ہمیں کرنا چاہیے, ایسا نہیں ہم نے اللہ پر توکل, اللہ کے لیے ہم نکل گئے. حکمت عملی بھی ضروری ہے میرے بھائیو. اس کے بعد آگے صحبت, نیک صحبت کا اثر دیکھو. اصحاب کہف کے ساتھ کتا جا کے بیٹھ گیا تو کتے کا نام روشن ہو گیا, اور وہی نوح علیہ السلام کا بیٹا بدوں کے ساتھ جا کے بیٹھ گیا, اس کا کیا انجام ہوا دیکھو. اللہ اکبر, یہ نیک لوگوں کی صحبت میں سنگت میں رہنے کی برکت ہیں. اور آگے یہ کہا کہ دیکھو قبر پرستی سے روکا گیا. جب یہ لوگ پتا چل گیا, دوبارہ غار میں چلے گئے, اللہ نے ان کو موت کی نیند سلا دی. اب لوگ اختلاف کر بیٹھے کیا کرنا ہے. کچھ لوگوں نے کہا ایسے ہی چھوڑ دیں گے, کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں, ان کے اوپر ہم مسجد بنا لیں گے, لَنَتَّخِذَنَّ عَلَيْهِمْ مَسْجِدًا, جبکہ یہ غلط تھا, لیکن کیا ہو گیا, غلبہ ان کا ہو گیا. وَقَالَ الَّذِينَ غَلَبُوا عَلَى أَمْرِهِمْ, جن کا معاملہ غلبے پر آ گیا, کوئی ضروری نہیں ہے جو غالب آئے وہی حق پہ ہیں, کوئی ضروری نہیں ہے جو زیادہ تعداد میں وہی حق پہ ہیں. ان لوگوں نے کیا کیا, ان کے اوپر مسجد بنا لی ہے. یہ طریقہ سلف صالحین کے قبروں پہ مسجد بنانا, سجدہ گاہ بنانا, یہ سلف کا طریقہ نہیں ہے. اللہ کے رسول نے لعنت فرمائی ہے, لعن اللہ الیہود النصارہ اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا, اللہ تعالی یہود و نصارہ پر لعنت کریں کیونکہ انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدگاہ بنا لیا, مسجد بنا لیا ہے. انبیاء کی قبروں پر سجدگاہ مسجد بنانے سے لعنت ہے. انبیاء کے علاوہ دیگر کے بارے میں کرو تو کیا حال ہے. لوگ بھی دیکھو شیطان کیسے کیسے دماغ میں بات ڈالتا ہے. ایک صاحب اس سے استدلال کر رہے تھے, اللہ کے رسول نے یہود و نصارہ پر لعنت کی ہے لیکن اس امت پہ کیا لعنت کیا ہے. دیکھیں استدلال, دیکھیں یہ یہود و نصارہ کے لیے ہیں کہ
سجدہ گاہ قبریں اور مزار یہ سب نہیں بنانا یہ عبادت گاہیں نہیں بنانا قبروں پر یہود و نصارہ کے لیے ہے یہ چشمہ اتار کے ذرا آگے بھی پڑھو صحیح بخاری کے حدیث سے آگے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے نبی نے اس لیے کہا تاکہ لیحدر امتا تاکہ نبی اپنی امت کو چوکنا کرے ڈرائے مطلب تم ایسا نہیں بننا ہے تمہیں ایسا نہیں کرنا ہے کیا عجیب استدلال تم نے کیا ہے اللہ نے ایک توفیق عطا فرمائے حاضرین سارا واقعہ بیان کرنے کے بعد اللہ نے اس واقعے میں جو پیغام دیا وہ ہے وَاسْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِي وہ لوگ جو اللہ والے ہیں نکوکار ہیں اللہ کو چاہتے ہیں اللہ کی رضا جوئی کے لیے کام کرتے ہیں ایسے نیک لوگوں کے ساتھ تم جمے رہو ڈٹے رہو صبر کرو یہ کہا یہ پیغام ہے اور کہا کہ دنیا کی چمک دمک کی طرف تمہاری نگاہیں نہیں اٹھنی چاہیے حاضرین دوسرا پیغام دوسرا واقعہ اس سورے میں ہے وہ ہے دو دوست کا واقعہ یا دو بھائی کا واقعہ دو آدمی کا واقعہ اس میں سے ایک مالدار ہیں باغ والا ہے دو دو اس کے باغات ہیں اور ایک غریب ہیں مگر مومن ہیں جو دولت مند ہیں وہ کافر ہیں مشرک ہیں اللہ نے اس کو بہت نوازا ہے اللہ نوازتا ہے یہ آزمانے کے لیے اللہ کبھی نواز کے آزماتا ہے اللہ کبھی چھین کے آزماتا ہے وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً ہم تمہاری آزمائش کریں گے خیر اور شر دونوں کے ذریعے سے تمہاری آزمائش ہوتی ہے شر اور خیر دونوں کے ذریعے سے اللہ نے اس کو دے کے آزمایا اس سے چھین کے آزمایا کہ کون اللہ والے بنتا ہے تو جس کو اللہ نے دولت دیا دولت کے نشے میں مغرور ہو کے غرور کے انداز میں اس نے اپنے دوسرے ساتھی پر فخر جتاتے ہوئے کہا انا اکثر منک مالا وعز نفرا اس سورت کے آیت نمبر 31 کے بعد سے یہ واقعہ آیا ہے 30 پر ایک کے بعد سے وَادْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحْدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ آنَابِ دو آدمی کا واقعہ اللہ نے بیان فرمایا ان میں سے ایک کو اللہ تعالیٰ نے بہترین باغات عطا فرمائے تو اس نے اپنے ساتھی پر فخر کرتے ہوئے کہا انا اکثر منک مالا وعز نفرا میرے پاس اسباب ہیں اختیار ہیں اقتدار ہیں افراد ہیں سب کچھ میرے پاس ہے تیرے پاس کیا ہے تیرے پاس کیا ہے وَدَخَلَ جَنَّتَ وَهُوَ ظَالِمٌ لِنَفْسِ اپنے باغ میں داخل ہوا اپنے آپ پر ظلم کرنے والا تھا شرک سب سے بڑا ظلم ہے غرور و تکبر کرتے ہوئے دوسروں کو حقیر سمجھنا سب سے بڑا ظلم ہے ظلم انسان کی جسم و جان پر بھی ہوتا ہے مال پر بھی ہوتا ہے عزت پر بھی ہوتا ہے ہر طرح کے ظلم کرنے والا یہ تھا باغ میں داخل ہوا تو ظالم وہ تھا وقال کیا کہا غرور کے انداز میں مَا دُنُّ أَن تَبِيدَ هَذِهِ أَبَدًا اے میرا باغ کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے ہمیشہ ناز و نعمت میں رہوں گا اگر میں برا تھا اگر اللہ مجھے نہیں چاہتا ہے تو کیوں میری شہرت ہے کیوں میرا چرچہ ہے کیوں میرے پاس باغات ہیں کیوں میرے پاس دولت ہے کیوں میرے پاس اوتار منصب ہیں یاد رکھو دنیا کا ہر ظالم یہ سوچتا ہے اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے ہم تو ان کو ڈھیل دے کر آزماتے ہیں موقع دیتے ہیں ڈھیل دیتے ہیں پھر اس کے بعد پکڑتے ہیں یہ اللہ کا قانون استدراج اللہ ڈھیل دے کے وہ اللہ کے عذاب میں مبتلا ہو چکا ہے ظالم کو اگر مہلت مل رہی ہے مزید عذاب میں وہ مبتلا ہو چکا ہے حضرین گرامی آگے پھر اس نے یہ کہا وَمَا دُنُّ سَاءَ قَائِمَةً قیامت کہاں سے آئے گی قیامت آنے والی نہیں ہے وَلَئِن رُدِدْتُ إِلَىٰ رَبِّ لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِّنْهَا مُنْقَلَبًا اور اگر قیامت آ بھی گئی اس سے بھی اچھا ہمیں ملے گا دنیا میں ہم اچھے ہیں آخرت میں ہم ہی اچھے رہیں گے اس کے دوست نے اس کو سمجھایا کہا قَالَ لَهُ صَاحِبُهُ وَهُوَ يُحَاوِرُ اس کے دوست نے ساتھی نے اس کو سمجھایا کہا اَكَفَرْتَ بِالَّذِي خَلَقَكَ وہ اللہ جس نے تجھے مٹی سے پیدا کیا تیری کوئی حیثیت نہیں تھی کوئی اوقات نہیں تھی اللہ نے تجھے وجود بخشا اللہ نے تجھے بنایا اللہ نے تجھے جسم و جان دیا اللہ نے دولت دیا عہدہ اور منصب دیا اسی اللہ کے ساتھ کفر کر رہا ہے غرور و تکبر دکھا رہا ہے یاد رکھ
یہ اچھی بات نہیں ہے توبہ کر توبہ کر باغ میں داخل ہو تو کیا کہ لا حول ولا قوت ما شاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ یہ کہ اللہ دینے والا اللہ کے علاوہ کسی کی طاقت نہیں ہے اللہ نے دیا ہے اور اللہ کی مرضی ہے یہ حاضرین اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آدمی کو چاہیے کہ اپنی نعمتوں کو اپنی دولت کو دیکھتے ہوئے بھی اس کو ماشاءاللہ کہنا چاہیے لا حول ولا قوت الا باللہ دوسروں کی نعمت اور اچھائی کو دیکھ کر ہمیں بارک اللہ تبارک اللہ یا اللہ مبارک فی یہ سب کہیں اور خود اپنی نعمت کے بارے میں ماشاءاللہ بھی کہیں الحمدللہ بھی اس کو کہنا چاہیے حاضرین لیکن وہ سمجھا نہیں آخر کار اللہ تعالیٰ نے اس کے باغ کو برباد کر دیا اس کے باغ کو برباد کر دیا تحس نحس کر دیا اب وہ پریشان ہو گیا کہا کاش کہ میں کفر نہ کیا ہوتا یاد رکھو میرے بھائیو غرور کا سر نیچا غرور کا سر نیچا اس واقعے سے ہمیں یہ پیغام ملا کہ دیکھو غرور کا سر نیچا ہے اور یہ مال و دولت آگے اللہ نے بیان فرمایا المال والبنون زینة الحياة الدنيا یہ دنیا کے مال و دولت اہل و عیال اقارب و رشتہ دار اختیار و اقتدار یہ سب وقتی سامان ہے وقتی سامان ہے زینة الحياة الدنيا والباقیات الصالحات باقی رہنے والی نیکیاں باقی رہنے والی نیکیاں خیر عند ربک تمہارے رب کے پاس بہتر ہیں ایک تو ثواب ثواب کے اعتبار سے وخیر الاعمال اور امید کے اعتبار سے بھی وہی بہتر ہے نیکیا کرو نیکیا کرو یہ دنیا کی چمک دمک کے پیچھے نہ جایا کرو حاضرین گرامی اس کے بعد اس سورت کا تیسرا واقعہ یہ ہے تخلیق آدم کا واقعہ آدم علیہ السلام کو اللہ نے پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد فرشتوں سے بشمول ابلیس سے کہا کہ تم سجدہ کرو اللہ نے فرمایا اس سورت کے آیت نمبر 50 سے آخر تک وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمْ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيس یاد کرو اس وقت کو جبکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ تم سجدہ کرو آدم کو سب کے سب نے سجدہ کیا اللہ ابلیس مگر ابلیس نے سجدہ نہیں کیا ابلیس کے پاس کیا آیا تھا بولو ابلیس نے یہاں شرک کیا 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 ابلیس غرور و تکبر دکھایا یاد رکھو یہ اونچا مقام ملنے کے بعد غرور و تکبر میں مبتلا ہونا یہ ابلیس کا کام ہے اور اسی سے انسان برباد ہوتا ہے اسی سے انسان برباد ہوتا ہے غرور و تکبر اچھے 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 بھلے صلاحیت والے انسانوں کو لے ڈوبتا ہے یاد رکھو یہ اللہ کو ذرا برابر پسند نہیں ہے ابلیس نے بہت سجدہ کیا بہت عبادتیں کی بہت صلاحیتیں اس کے پاس تھی لیکن جب اس نے کہا آنا خیرم میں اس سے بہتر ہوں اسے میں کیوں سجدہ کروں اسے میں کیوں سجدہ کروں آدم کو حقیر جانا اپنے آپ کو بڑا سمجھا آنا میں مبتلا ہوا اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو اب تمہیں یا جنت میں رہنے کا حق نہیں ہے چلو یہاں سے نکل جاؤ چلو یہاں سے نکل جاؤ یہ واقعہ سارا بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے آدم کی اولاد کو یہ پیغام دیا افتتخذونا وذریتا اولیاء کیا تم لوگ شیطان ابلیس اور اس کے آل و اولاد کو اولیاء بنا لیتے ہو اللہ کو چھوڑ کے کہا کہ دیکھو من دونی اللہ نے کہا تم مجھے چھوڑ کے ابلیس اور ابلیس کے چیلے چنٹوں کو اولیاء بنا لیتے ہو اولیاء بنا لیتے ہو تو اولیاء اس شیطان بھی ہے اولیاء الرحمن بھی ہے اولیاء اللہ بھی ہے اولیاء اس شیطان بھی ہے ہے کہ نہیں ہاں کہا کہ شیطان کے چیلے چنٹے کو اولیاء بنا لیتے ہو یہ بہت برا کام ہے وَهُمْ لَكُمْ عَدُو یہ تمہارے دشمن ہے بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا ظالموں کا بدلہ بہت برا ہوگا یاد رکھو ایسوں کو تم اولیاء مت بنایا کرو اور اس کے بعد ساری بنی نوع انسانی کو یہ پیغام دیا آدم علیہ السلام کی تخلیق اور واقعے کے بعد ابلیس کا واقعہ بیان کرنے کے بعد کہ دیکھو وَتِلْكَ الْقُرَىٰ أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا یہ بستیاں ہم نے بستیوں کو ہلاک و برباد کیا کب
لما ظلموا جب ان لوگوں نے ظلم کیا آپس میں ایک دوسرے پر ظلم شروع کیا زیادتی شروع کی یاد رکھو جس سرزمین پر جس جگہ پہ ظلم و زیادتی آ جائیں آہستہ آہستہ وہ علاقہ وہ گھر وہ زمین اور وہ ملک وہ علاقہ ہر چیز وہ برباد کی طرف چلے جائے بربادی کی طرف روا دوا ہو اور ظلم انسان کی جسم و جان مال و دولت اور عزت و آبرو تینوں پر ظلم ہوتا ہے یہ پیغام دیا آپس میں تم ایک دوسرے پر ظلم نہ کیا کرو اس کے بعد اس سورت کا چوتھا واقعہ موسیٰ اور خضر علیہ السلام میں نے گزشتہ بار عرض کیا کہ خضر بھی ایک نبی تھے ہاں ان کا یہ واقعہ ہے اب جانتے ہیں کہ دیکھو موسیٰ سے پوچھا گیا علم والے کون ہیں صحیح بخاری کی حدیث ہے کہا کہ میں کوئی برا جواب نہیں نبی سب سے زیادہ علم والے ہوتے ہیں لیکن بڑے آدمی کی چھوٹی سی غلطی بھی بڑی ہوتی ہے ان کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ اللہ بہتر جانتا ہے لیکن انہوں نے انا کہا اللہ نے کہا دیکھ تیرے سے بھی زیادہ علم والے ہیں کون نے کہا کہ خضر کے پاس جا وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقْبًا یاد کرو اس واقعے کو جب کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے نوجوان سے کہا اپنے ساتھی سے کہا ہم چلتے رہیں گے علم کے لیے سفر کرنا ہے علم کے لیے سفر کرنا ہے دونوں سفر اردو کا بھی سفر کرنا ہے انگلش کا بھی سفر کرنا ہے ہاں علم کے خاطر آپ کو جستجو محنت کوشش جانا ہے علم کے لیے محنت کرنا ہے سفر کرنا ہے سفر بھی کرنا ہے یاد رکھو تبھی جا کے علم آئے گا موسیٰ علیہ السلام سے کہا علم چاہتے ہو سفر کر کے جاؤ جا کر علم حاصل کیا کرو گئے اس کے بعد ملاقات ہونے کے بعد کہا کہ دیکھو علم حاصل کرنا ہے سفر کے ساتھ ساتھ صبر بھی کرنا ہے انک لن تستطیع معی صبرا اے موسیٰ تم صبر نہیں کر سکتے ہو میرے ساتھ صبر بہت ضروری ہے علم حاصل کرنا اسٹوڈنٹس کے لیے پڑھنے والوں کے لیے بہت ضروری ہے صبر کا مطلب جمے رہنا ڈٹے رہنا جم جانا کچھ بھی ہو جائے حالات ہم چھوڑیں گے نہیں ہمارا یہ ٹارگٹ ہے اس کو اچیو کر کے رہیں گے صبر موسیٰ علیہ السلام ڈھونڈے کہ نہیں ڈھونڈے چلو ڈھونڈے گے کہاں کہیں پتا نہیں لیکن بتا دیا کہ دیکھو دو سمندر جہاں ملے وہاں ملیں گے جاؤ تم ڈھونڈنا شروع کیے کہ نہیں کیے علم جس کے پاس ہے اس کا نخرہ برداشت کرو اس کے لیے تم صبر کرو سفر کرو اور جاؤ جا کر ان کے پاس علم حاصل کرو اللہ اکبر یہ محدثین دیکھو اتنے سفر کر کے دور دراز ایک ایک حدیث کے لیے سفر کیے وہاں جا کے علم حاصل کیے واقعات بے شمار ہیں پھر اس کے بعد طالب علم اسٹوڈنٹس اور ٹیچرس دونوں کے آداب بتائیں ٹیچرس کو بھی چاہیے اپنے بچوں کو برداشت کریں غلطی کرتے ہی فوراً ان کو نہ نکالے خضر نے تین غلطی برداشت کی نہیں کی ہے ہاں تو سب سے پہلے ٹیچر کو صبر کرنا ہے اور اپنے اسٹوڈنٹس کے حالات کو دیکھنا ہے اور اسٹوڈنٹس کو بھی چاہیے کہ وہ بھی صبر کریں اور فٹ سے کسی چیز کا اعتراض اور سوال نہ کریں کہا کہ دیکھو فلا تسألنی حتی احدث لک منہ ذکرا جب تک میں پوری ایکسپلین نہ کروں تم سوال نہیں کرنا اچھی طرح سنو پہلے اسٹوڈنٹس کو چاہیے غور سے سنیں اس کے بعد آپ سوال کرنا ہے یہ چند آداب بتائے ہیں اور سب سے اہم پیغام یہ ہے علم حاصل کرنا چاہتے ہو علماء سے علم حاصل کرو علماء کی صحبت اور سنگت میں رہا کرو دیکھو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا جاؤ جا کر ان کی سنگت حاصل کر کے صرف کتابیں پڑھ لینے سے آپ کو علم نہیں آئے گا کتابیں پڑھو علماء کی رہنمائی میں یہ بہت ضروری ہے میرے بھائیو پھر اس کے بعد اس واقعے میں تین اور واقعات ہیں ایک کشتی میں سوار ہوئے کشتی کو انہوں نے نقصان کر کے سراغ ڈال دیا تو اس کے لیے کیا بیان کیا دیکھو پتا نہیں ہے تو سوال نہیں کرنا صبر کرنا ہے کہا کہ دیکھو میں نے اس کو ظاہری طور پر کبھی کبھار ہوتا ہے کوئی ایکشن لیا جاتا لگتا ہے کہ وقتی طور پر نقصان ہو رہا ہے لیکن اس نقصان میں اس کے لیے بڑا فائدہ ہے نہیں چھوٹا سا سراغ اس کی ساری کشتی کو بچا لیا کہا کہ یہاں آگے جائے گا وہاں بادشاہ ہے ظالم ہے اچھی کشتیوں کو لے لیتا ہے سراغ ڈال دیا لے گا نہیں یہ سراغ بعد میں یہ غریب آدمی ہے صحیح کر لے گا اس کی چیز تو رہ گئی ہے نا تو کبھی ہار کے بھی جیتنا پڑتا ہے
یاد رکھو زندگی کے سفر میں ہمیشہ جیتنے کا نہیں کبھی ہار کے بھی جیتنا ہے کبھی نقصان برداشت کر کے نفع حاصل کرنا ہے اور کبھی بڑے فائدے کے لیے چھوٹا نقصان برداشت کرنا ہے اس میں دوسرا واقعہ یہ ہے ایک بچے کو انہوں نے قتل کر دیا چھوٹا بچہ ہے اور ایک دیوار کو انہوں نے سہارا دے دیا دیوار کے نیچے خزانہ ہے یہاں دیکھو والدین کی نیکیوں کا فائدہ اولاد کو ہوا نہیں ہوا کہا کہ یہ جو دیوار ہے اس کے ماں باپ نیک تھے بچے چھوٹے ہیں دیوار گر جائے تو خزانہ ظاہر ہو جائے تو ان کو نہ ملے بچوں کو نقصان ہو جائے گا کوئی اور لے لیں گے اس لیے میں نے چاہا کہ دیوار کو بنا دوں تاکہ ماں باپ کی نیکیوں کا فائدہ بچوں کو ہو اور وہ جو چھوٹا بچہ جس کو قتل کر دیا گیا کہا کہ اس کے ماں باپ نیک ہیں ماں باپ نیک ہیں اچھے ہیں تقوی والے ہیں لیکن یہ بچہ آگے چل کے بہت سرکش بنے گا ماں باپ کے لیے درد سر ہوگا ماں باپ کے لیے درد سر ہوگا تو وہ بچہ جو ماں باپ کے لیے نقصان دہ ہے اس کو انجام تک پہنچایا گیا اس سے اہل علم نے استدلال کیا ہے دیکھو ماں کے پیٹ میں چھوٹا بچہ ہے ڈاکٹر کہتے ہیں بچہ یا زچہ تو کس کو لینا ہے اگر یہ بچہ ماں کی جان کے لیے خطرہ ہے بچے کو قتل کرو ہے نا واقعہ ملا نہیں میں دلیل دیکھو بچے کو مار دو کوئی مسئلہ نہیں ہے ماں باپ کے لیے خطرہ ہے ایسے یاد رکھو میرے بھائیوں ہم اور آپ ہم میں سے بہت سارے ایسے بھی سوچنا چاہیے کہ ہم میں سے کسی کا چھوٹا بچہ بچپنے میں انتقال کر گیا اللہ نے لے لیا ہے ہم یہ بھی سوچنا چاہیے اللہ ہو سکتا خیر کر رہا ہے ہو سکتا یہ بچہ ہمارے لیے آگے نقصان دہ ہو سکتا تھا اللہ نے اس کو دنیا میں نقصان دہ کے بجائے آخرت کا توشہ بنا کر رکھ دیا ہے اللہ تیرا شکر ہے الحمدللہ اللہ تیرا شکر ہے الحمدللہ یاد رکھو میرے بھائیو اسی لیے کہا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جس کے جگر کا ٹکڑا چھوٹا بچہ وہ لغت سے پہلے انتقال کر جائے اور اس کی وفات پر وہ الحمدللہ کہے بڑی بات ہے اللہ تعالیٰ فرشتے سے کہتا ہے اللہ اس نے اس کی جگر کے ٹکڑے کو میں نے لے لیا اس نے پہلے کیا کہا کہا کہ اللہ تیری تعریف کی ہے الحمدللہ کہا کہا کہ اچھا ایسے وقت میں بھی الحمدللہ کہا فرشتے گوارہ ہو میں نے ان کے لیے جنت میں بیت الحمد تعریفوں کے گھر بنا دیا ہے اس وقت انہوں نے میری تعریف کی ہے یاد رکھو گوارہ ہو تم یہ گھر ان کے لیے ہے اور ان کا بچہ اب ابراہیم اور سارا علیہ السلام کی کفالت میں جنت کے باغ میں کھیلتے ہوں گے اور کل قیامت کے میدان میں جنت کے دروازے پہ کھڑے ہو کر کہیں گے اللہ جنت میں اس وقت جائیں گے جب ہمارے ماں باپ کو جنت میں لے کر جائیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو بڑا اونچا مقام دینا چاہتا ہے یاد رکھو میرے بھائیو اللہ کے ہر فیصلے میں خیر ہوتا ہے بشرطے کہ آپ صبر کرو صبر میں اللہ تعالیٰ نے بڑا اجر رکھا ہے حاضر نگرامی اس واقعے سے ہمیں یہ تین واقعے سے تین باتیں معلوم ہوئی ہیں اولاد کے نیکیوں کا برائیوں کا اثر والدین پہ اور والدین کے نیکیوں اور بدیوں کا اثر اولاد پہ ہوتا ہے ہمیں چاہیے کہ ان کو نیک بنایا کرے ایک بنایا کرے اچھے بنایا کرے حاضر نگرامی آخری واقعہ اس میں ہے پانچواں واقعہ ذوالقرنین کا واقعہ آپ نے بارہ سنا ہوگا میں مختصر دو منٹ میں اس کو ختم کر دیتا ہوں انشاءاللہ ذوالقرنین جس کے بارے میں تحقیق یہ ہے کہ بڑا نیک اور اچھا انسان تھا نیک اور اچھا عدل انصاف کرنے والا انسان تھا ایک تو یہ اللہ نے اس کو موقع دیا دولت دیا علم دیا ہنر دیا ساری دنیا کے سیر و تفریح کیا عدل قائم کیا اور وہی دیکھو اصحاب کہف میں جو ظالم بادشاہ تھا اس نے ظلم کیا دو بادشاہ کا واقعہ ایک عادل اور ایک ظالم ہے اور اللہ نے اس کو جو سبب دیا جو اسباب عطا فرمائے اس کا اس نے صحیح استعمال کیا مشرق و مغرب تک کا سفر کیا اور اس کے بعد اس نے کافی سارے کام کیے اس میں سے ایک اہم کام یاجوج و ماجوج کے ظلم و ستم سے وہاں کے لوگوں کو روکا کہ چاروں طرف پہاڑی ہے بیچ میں سے آیا کرتے تھے اس نے دھات کے ذریعے سے میٹل کے ذریعے سے پگلا کے اس راستے کو بند کر دیا یہ قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے یاجوج و ماجوج ایک علاقے میں بند ہے کہاں ہے آج دنیا کے سیٹلائٹ دنیا کے پتہ کیا کیا پرزے کے آپ کو میپ میں دکھایا جاتا ہے کہیں آپ نے دیکھا میپ میں کہ یہاں پر یاجوج و ماجوج ہے اتنی تحقیق اللہ کی نشانی دیکھو کبھی آپ نے سوچا پہاڑ ہے کھلے میدان میں ہیں وہ لوگ جاؤ جا کر دیکھو
سیٹلائٹ میں جاؤ فضا میں جاؤ اور اسی طرح سے آپ ناسا میں فضا میں اور سپیس میں جا کر معلوم کرو دیکھو کہاں ہے کر پائے آج تک یہ اللہ کی نشانی ہے اللہ اکبر کیا کا نشانی دیکھو آج تک نہیں کر پائے یہ اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے اللہ تعالیٰ جب چاہے گا اس کو ختم کرے گا اللہ نے فرمایا یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے اللہ جب چاہے گا ان کے بند کو ختم کرے گا وہ دنیا میں آئیں گے اِنَّ يَعْجُوجَ وَمَعْجُوجَ مُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ زمین میں بڑا فتنہ فساد مچائیں گے یہ لوگ تفصیلات آپ بہت سارے موقع پر معلوم کیے ہیں اب آئیے آخری ایک منٹ میں آپ کے سامنے سارے سورہ کا خلاصہ بیان کیے دیتا ہوں خلاصہ پیغامات یہ ہیں اللہ نے آخری رکوع میں اس کو بیان کیا شروع کیا الحمد توحید سے رسالت سے اور کتاب سے الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ہاں توحید عبد رسالت رسول اور کتاب اس سے شروع کی توحید کتاب و سنت سے شروع کی ختم کر رہے ہیں دیکھو کہا کہ شرک سے اس کا خاتمہ شرک مت کرو فلا اولا اشرک بی عبادت ربہ احدا شرک نہ کرو تم کامیاب ہو جاؤ گے اور کہا کہ دیکھو افحسب الذین کفروا کیا وہ لوگ جو کفر کیے یہ گمان کر رکھے ہیں کہ اللہ کے بندوں کو انہوں نے اولیاء بنا لیا اللہ کو چھوڑ کے یہ لوگ کامیاب نہیں ہوں گے اور یہ لوگ سمجھتے ہیں قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا سب سے زیادہ خسارہ والے وہ ہیں وہ سمجھتے ہیں ہم نے بہت اچھا کام کیا لیکن ان کے سارے اعمال برباد ہیں سارے عمل برباد ہیں اور کامیاب کون ہیں کہا کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا خالدین فیہا لا یبغون عنہا حبالا جو ایمان لائے نیک عمل کیے ان کے لیے جنت الفردوس ہے اور جو اللہ سے ملاقات کی امید رکھتا ہے فمن کان یرجو لقاء ربی فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک شرک بھی عبادت ربہ احدا نیک عمل کرو شرک سے بچ جاؤ اللہ کی تعریف کرو اور ساری سمندر کو انک بنانو اور سارے نباتات کو اگر قلم بنا لو اللہ تعالیٰ کے نفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی اللہ تعالیٰ کے کلمات ختم نہیں ہوں گے یہ اللہ کا مقام مرتبہ ہے دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس سورت کے دروس و عبرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ العالمین سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرما اللہ جو جیسے پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں سے نجات دے بیماروں کو شفاء کلی عطا فرما دے ہمارے رشتہ دار و اقارب جو وفات پائے ہیں ان کی بال بال مغفرت فرما اور اس نے ان کے پسماندگان کو صبر دے اجر دے نعم البدل عطا فرما دے صاحب اولاد کے اولاد کو نیک اور صالح بنا دے جو بے اولاد ہے اللہ تعالیٰ ان کو نیک اولاد کا سہارا دے دے رشتے دار کو رشتوں کو جوڑنے کی توفیق عطا فرما جو بے رشتہ ہے ان کو خیر کا جوڑا نصیب فرما دے الہ العالمین جو بے روزگار ان کو روزگاری نصیب فرما دے جو برسر روزگار ہیں ان کی روزی روٹی میں برکت عطا فرما دے جب تک دنیا میں رکھنا ایمان و امان کے ساتھ رکھنا خاتمہ بالخیر فرمانا اور قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرما کے حشر کے میدان میں نبی کی شفاعت اور نبی کے دست مبارک سے پینا نصیب فرما کر جنت الفردوس کے اعلیٰ لیگی میں نبی کی رفاقت نصیب فرما دینا اور اس کے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمانا جو کچھ مانگنے سے رہ گیا یا موجود مرد و خواتین سب کے دلوں کی جائز مراد اور تمناؤں کو اپنی شان سے نواز دینا آمین و آخر الحمدللہ رب العالمین